آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یاری, وہ مصیبت آپ نے اچھا ہوا دیکھی ہی نہیں, اب میں سیدھے ہاتھ سے تسبیح پڑھ سکتی نہیں, ایسا کنفز ہے مارا تازیانہ یاری, آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا یاری, آج رخصت ہو رہی ہے تم سے سہارا.